ابھی حروف آخرت کی حیثیت سے جناب ذاکر مسافر شام بہرالعلوم صاحب رضوان عباس قیامت صاحب آف بکر بہترین انداز میں محمد والے محمد کا ذکر کریں. او بادشاہ اس کو تو وین اس امام دے کریں نا جہن دے انی پتران تے جنازہ مزدوراں چاہے. شام ہو گئی ہے دین لہ گئے اٹھارہ دھیان وین کرنا لی حقی کوئی نہیں چونکہ منت دی مجلس آئی آکھا نا سارا بھائی اسیر آئی اسا منت منی اللہ رہائی دیسی اسا قیدی امام نے دکھ سنو چوی کو ظاہر مل لیے قریب تو وین کرنا چاہنا نقیب ممبر بھائی میں کوئی کہیں گے اٹھارہ ویہ منٹ چلو جڑے لوگ آئیں مکان نال ہنجو اندھی خیرات نال جھولی بھر لمن کوئی قومی چوائیو سی کوئی شامی چوائیو سی جندہ سب تو تھوڑا سفر ہے اس بی بی لاہور وجنے اس سے لے ظاہر مل لیے جلے وجود تے گوشت مک گیا پنجی رجب اس امام دا جنازہ مزدور آکے پول تے رکھ گئے لیکن بھلا ہوئے مومنہ دے کوئی چک دینے علی ایسا گھر نہیں جس گھر اس امام دا غم نہ منایا ہوئے اسا ٹور ٹور مکانہ دیتی گئے طارق بھائی ظاہر مل لیے چودہ سال دے قیدی کو دروگا دے انام لے کے گھارے چاہیا میں کو نیندر نہیں آن دی ادھ رات لے میرے بوہے تے کالے برکی علی بی بی وین کی تا جے کو زہر دیتی ہے یو دے زیور لہا کون ہے میرے بوہے تے وین کرنا لی آواز ہے میں محمد دی خالی ولی تھی بی بی اس ویلے رات نے میرے بوہے تے وین فرمایا سنگ لایا ہے جنہوں زہر دیتی ہے ہی میرا سکا پتر ہے آدم زندان نے چاہیا میری قیدی نل چودہ سال دی سنگت آئی میں گرم پانی دے وہاں ٹھنڈا نہیں منگدا میں کھانا نہ دے وہاں میں کوئی یاد نہیں دی ویندا آدھا جے کو ہر وقت میں اللہ دی تسبیح اچھ پایا آئی آج میں زندان لے داخل ہویا نا تو میں چراغ بال لے تا تر تر میں جو دیدہ کھڑا آئی میں کہ چودہ سال اندھا بے سوال کے منگنا چاہنا سیدہ دے منگن والا میں نہیں میرے زنجیر لہا میں رضان و یتیمی دی پگ ونج بدھن اتنے تائیں امام دنیا تو پردہ نہیں کریں دا جب تک دستار نائب دے حوالے نہ کریں آدھے قیدی زیور جو لوائیں لے کی دے وائیں نائے سید آدھے میں گھار وائیں لے آدھے تیرا گھار یہ سید آدھے میرا ہو گھار جتے محمد رک وائیں نائے استانے مارن دل لکھاونا گجرات علی مقصد نہیں ہوندہ بات پوچھاونا مقصد ہوندہ ہے زیور جو لوائیں لے گھر کے ون کریں سید آدھے میں اولاد کو ملنوے نہ دے تیری اولاد یہ سید آدھے شرم کر میرے انی پتر میری اٹھارہ دھیان تانہ مار کیا دے قیدیا دھیان تیری پردداروں سے نہ آسکتی ہے حسن
ایڈا سا پتر چنگے کوئی نہ چودوہ سال تری ایک ملاقات نہیں آئی سیدہ دل روح بارہ گھر اترل میں جو آئل بھیڑ دول گئن آدھے کدے گئن سیدہ دے دیوارہ اچ دفن ہو گئے پہاڑا اچھ رول گئے جنگل اچھ درختان دے پتے کھا کھا کے رول گئی موسیٰ قاظم دی اولاد آدھے میں نہیں لہا سکتا زیور میں مجبورا آدھے میں مجبوری دسیئے امام آئی زیوران حکم دیتا سنگتی لہگ اجاز امامت نال میرا مولا اپنے گھارے چاہے اندھیری رات بغیر اطلاع دے آئے حسرت بھریاں نگاہاں نال گھر دے درو دیوار کھڑا دے دہائی بھائی تو دے مجمع جتنے لوگ نہیں بڑھ دے میں تفصیل اچھ نہیں گیا جو تجھو انتظار زیادہ نہ کراما ایک دھیو اے پیو سفر چووے مالو ساری ساری رات نیندر نہیں آنے او ماں کدا سمدھی آئے جنیاں اٹھار دھی آئے جن وارس چودہ سالہ دکھے دی آئی سین نجمہ خاتون تو مسلح چھوٹ گیا ہے ادھیے رک جائے موسیٰ قاظم دا گھر ہے میرا امام فرمیند ہے اچھا نہ بول میں تیرا وارث موسیٰ قاظم لیکن زہر نحیف کر گئی ہے بزرگو قید کمزور کر چھوڑے آئی بولے اتہے میری سین نہیں سنے ہر رکھے چہن جائے بلے مکلن اتھے آنکھ لوتا ہے جتے رضا دیاں بھیڑی مٹی تے ستیاں پہیاں دیاں دے سران دیا آنکھ لوتا ہے جھکے بی بی آدیاں رک جائے سیاد آدیاں آدھے اچھا نہ بول میری اندھیاں اکلا کرو مانا لے ازادان جنہ پتہ لگس جو میرا وارے سے چادر لہائی ہے سردار دے قدمہ دو ودھائی ہے رضا دا بابا نہ پیچن دی معافی جیوے کہے چھٹی آیا کوئی خات لکھیا کوئی کاسر گھلیا آدھی اجے دی گربت آئی میں جنگل اچھ تیری اندھیاں لیا آدھے رضا دی ماں قید لئی چھٹی میں لو زہر میں لگ بھلا ہوئے خدا راضی ہوئے میرے حصے دیاں بھائی جان اذانہ پہیاں مل دیاں سیکڑے مجل سموک گئیاں ادھا بند پڑھ کے سلام کریں اللہ تعالی پھوڑی ویچھائی قبول کرے احترام اچھ رکڑا بڑھن دائے اللہ تعالی پھوڑی ویچھائی قبول کرے جے کم علی آئی ہوئے تعالی حق دعا کر کے جاوے جے رضا آئے ہوئے تعالی میرے حق دعا کر کے جاوے آدھی سردار تو دھیاں نمیل میں رضا نو جگاں بندہ آٹھ دیں با تعالی تا دھیر پردے سجرن دو دو سال نہیں بلدے پانچ پانچ سال ایسے بلدے گجرات دے ہمیشہ بھی کیندے دادا سال کابل نہیں بڑھ گئے گھر نہیں آتے لیکن انہوں نے خبر تا گھر دی رہ دیئے آیا چودہ سال آباد ہے اور فرمایا ستیاں نو ملا ہے تیری اندھیاں دی مجبوری ہے تیری اٹھار اندھیاں کلو چادر ہکا بچ گئی ہے آدھی ہے تو دلنا لے چاوے حارون ترے گھر نو بھالوائی ہے تیری اندھی اندھی راج لوٹ لے آدھی ہے ایڈی غربت ہے اٹھار اندھی اندھی سردی چادر ہے ہلو گجرات علیہ وستے گھران دے لوگو مجلس سے سارے بندے بھائی جان امیر نہیں ہوندے سارے غریب نہیں ہوندے ماما بہنہ بیٹیاں دے وین پیسنی لیل دو موقعت دھیاں پیکیاں در آوے دھیاں لہے کئید دعا کفان
ارادادیاں بہنیں جن پیو نو گل پائی پائیں پیو دے ریوراں دے نشان دتھل او جوانو ماتمیو پیو نو بیٹھیاں دیل بابا قید تنی وچ چھٹدی تیری قید نو 14 سال مکھ گئے سال چ دوئی دونیل انگلی تے گڑ کے بیٹھیاں دیل سادیاں گزرے 28 ایتا گئیا ایسان دھیا تیلائی بھانج تیکو سار دی چادر الہ العالمین مجلس عزا عظیم عبادت شمار فرما ذاکرین دا پڑیا میں حقیر ڈیوٹی عبادت شمار فرما میرے بھائیاں دا خرچ عبادت شمار فرما مالک انہوں نے جو پردیس ہے چین انہوں نے حفاظت فرما مال رزق برکت عطا فرما دن دگنی رات چگنی ترقی عطا فرما اے نسلیں چ ذکر منتقل فرما انہوں نے ویڑے امام دے ظہور تک آباد فرما پردے والے وارث امام زمانہ دا جل ظہور فرما اللہم صلی علی ਨਵੀਂ ਮਾਈਕ ਲਾ ਲੈ ਫਿਰ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਕੈਮਰੇ ਲੋ ਇੱਥੇ ਫਾਸੇ ਲਾ ਕੇ ਦਿੰਦੀ ਉਸ ਨਾਲ ਕਰ ਜਾ ਫੋਰ ਦੇ ਲੈ ਵੀ ਜਾ ਤੋ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਤੁਹਾਡਾ ਵੀ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਦਾ ਵੀ ਇੱਥੇ ਮਿਲਦੀ ਹੈ ਕੋਮੇ ਨਹੀਂ ਆਤਮੀ ਅੱਗੇ ਆ ਜਾਓ ਪਤਾ ਜੀ ਪਤਾ ਅੱਜ ਬਾਹਰ ਜਾ ਪਾ ਯਾਰ ਮਤਮ ਕਰਨ ਦੇ ਹਾਜੀ ਯੂਐਸ ਵਿੱਚ ਕਾਪੀ ਕਰ ਦੇ ਨਾਲ ਨਾਲ ਲਾ ਦੇ ਹੁੰਦਾ ਰਵੇ ਜੀ ਇਸੇ ਨੂੰ ਕੋਈ ਕਰ ਲਾਂਦੇ ਜੇ ਲੋੜ ਪਈ ਯੂਐਸ ਵੀ ਆ ਜੇ ਕੋਲੇ ਕੋਲੇ ਜੇ ਮਨ ਦੇ ਦੇ ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਦੇਖ ਲਿਓ ਸਰ 12 ਜੀਬੀ ਬਣਿਆ ਹੈ ਹਲੋ ਸਾਰੀ ਦਿਓ ਮਤੇ ਸ਼ੇਅਰ ਲੋੜ ਪੈ ਦੇ ਕੋਈ ਮੈਂ ਹੁਣ ਇਹਨਾਂ ਕਾਪੀ ਲਾ ਦਵਾਂ ਜੇ ਹੋਇਆ ਤੇ ਫਿਰ ਦੇ ਦੀ ਨਾ ਹਾਲੀ ਮਤਮ ਦਾ ਰਿਜ਼ਲਟ ਹੈ ਕੋਈ ਕੈਮਰੇ ਦੀ ਰਿਕਾਰਡਿੰਗ ਉਹ ਤੇ ਕਰ ਲਾਂਗੇ ਨਹੀਂ ਨਵੀਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਇਕੱਠੀਆਂ ਕਰ ਇਹ ਨਵੀਂ ਤਾਰ ਵੀ ਲੈ ਜੀ ਆਦਮੀ ਆਓ ਜੀ ਸਾਰੇ ਅੱਗੇ ਮੁਹੰਮਦ ਆਲੇ ਮੁਹੰਮਦ ਬੁਲੰਦਤਾਰ ਸਲਾਮ ਮੁਹੰਮਦ ਵਾਲੇ ਮੁਹੰਮਦ ਬੁਲੰਦਤਾਰ ਸਲਾਮ Ya Hussein, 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 Ya Hussein,
حسین یا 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 حسین Yeah.
اور محمد بلان تر سلام سبحان الله من كاتب